بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ایک انتہائی افسوسناک خبر شامل کر رہے ہیں رینالہ خورد سے، جہاں پر شادی والے دن دلہا موٹر سائیکل اور بس کے درمیان تصادم ہونے کے نتیجے میں موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔ ہمارے نمائندہ خصوصی کاشر سعید کے مطابق یہ حادثہ رینالہ خورد کسان اڈہ کے قریب پیش آیا، جہاں پر موٹر سائیکل اور بس میں آپس میں تصادم کے نتیجے میں موٹر سائیکل سوار دلہا موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔ جاں بحق ہونے والے نوجوان کی شناخت 27 سالہ تنویر کے نام سے ہوئی، جو کہ نواحی علاقے 23 2L کا رہائشی تھا۔ حادثے میں جاں بحق ہونے والے نوجوان کی آج برات جانی تھی۔ ناظرین، یہ دلہا پارلر پر تیار ہونے کے لیے گھر سے رینالہ آ رہا تھا۔ گھر میں برات تیار تھی اور دلہے کا انتظار ہو رہا تھا، جبکہ دلہے کی جگہ پر اس کی لاش پہنچنے پر گھر میں ایک کوہرام مچ گیا۔